بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ کے دو ایسے نام جن کی برکت سے ہر حاجت پوری ہوتی ہے. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو وہ دو نام بتاؤں گا, آپ اس پر عمل کریں, اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. رات کو عشاء کی نماز کے بعد باوضو ہو کر اللہ کے یہ دو نام یا مجیبو یا وہابو, یا مجیبو یا وہابو 100 دفعہ پڑھیں, اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور پھر اللہ کے حضور بیٹھ کر دعا کریں, اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے.